बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 21 जनवरी है और दिन है मंगल का। सुप्रीम कोर्ट से जुड़ी हुई एक और ख़बर सामने आई है। सुप्रीम कोर्ट में बड़ी हलचल है इस वक्त और जस्टिस याहिया अफरीदी, चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने जो एडिशनल रजिस्ट्रार जुडिशल हैं नज़र अब्बास, उनको ओहदे से हटा दिया है, उनको OSD बना दिया गया है। याहिया अफरीदी साहब डट गए हैं और याहिया अफरीदी साहब ने एतराफ़ कर लिया है कि हाँ मैंने जुडिशल ऑर्डर के बावजूद केस वापस लेकर और आईनी बेंच को भेजा है। और यहाँ तक उन्होंने प्रेस रिलीज़ में ये वाज़े कर दिया है याहिया अफरीदी साहब ने कि मैं दोबारा भी करूँगा, मैं बार बार करूँगा। और जैसे मरीम नवाज़ ने कहा था कि रोक सको तो रोक लो, याहिया अफरीदी साहब कह रहे हैं कि मैंने किया है, मैं करूँगा, बार बार करूँगा, जिस बेंच का ऑर्डर होगा उसके बावजूद केसेस वापस लूँगा, जो मेरा कर सकते हो कर लो। मैं नून लीग की हुई जो कानून साजी है, जो आइन में तरमीम है, उसके मुताबिक जो नून लीग चाहती है, जो हुकूमत चाहती है, उसके मुताबिक चीज़ें करवाऊँगा, जिसने मेरा जो करना है कर ले। और डट गए हैं याहिया अफरीदी साहब, ये अच्छी चीज़ है, मैं इसको अप्रिशिएट करता हूँ। और हसनात मलिक साहब मुसलसल ये तनकीद कर रहे थे कि याहिया अफरीदी साहब जो हैं वो खुल के सामने आएँ और जो करना है खुल के करें, हुकूमत को सपोर्ट करना है करें, बिल्कुल करें, कोई इसमें मसला नहीं है। तो याहिया अफरीदी साहब ने अब कैटेगोरिकल कह दिया है कि जी मैंने ये ट्रांसफ़र किया है जुडिशल ऑर्डर के बावजूद। लेकिन इस प्रेस रिलीज में याहिया अफरीदी साहब ने ये नहीं, जो वैसे ही शायद कंबोयो साहब जो हैं जो PRO हैं उनके ज़रिए प्रेस रिलीज आया, लेकिन ज़ाहिर है ये चीफ जस्टिस पाकिस्तान की मंजूरी से और इसके बताते हैं वो कि क्या लिखना है, तो उनकी मंजूरी से ये प्रेस रिलीज जारी हुआ है, उनकी मंजूरी के बगैर हो नहीं सकता। याहिया अफरीदी साहब ये तो डट गए हैं कि हाँ मैंने जुडिशल ऑर्डर के बावजूद केस वापस लिया, लेकिन ये नहीं बताया उन्होंने कि उनको ये इख्तियार किसने दिया था, किस आइन ने दिया था, किस कानून ने दिया था। लेकिन जाहिर है आपको पता है इस वक्त मुल्क आइन और कानून से चल नहीं रहा, इस वक्त मुल्क ताकत के जोर पर चल रहा है और ताकत याहिया अफरीदी साहब के पास है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। याहिया अफरीदी साहब तो याहिया अफरीदी साहब का लगाया हुआ रजिस्ट्रार, उसने आज बेंच से जिस रऊनत से उसने रजिस्ट्रार ने बात की, तो उससे पता चल रहा था कि रजिस्ट्रार साहब को पता है कि इस वक्त ताकत हमारे साथ है, ताकत हमारे पास है। ये मंसूर अली शाह, ये अकील अब्बासी, ये आयशा मलिक, ये हमारा क्या बिगाड़ सकते हैं, ये हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। जो प्रेस रिलीज आया है उसमें ये कहा गया है कि अच्छा इसमें जो इनका है ना एडिशनल रजिस्ट्रार, हाँ जुडिशल हैं नज़र अब्बास साहब, इसमें जनाब लिखा गया है कि एडिशनल रजिस्ट्रार जुडिशल के ख़िलाफ़ कार्रवाई। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक संगीन गलती की वजह से एडिशनल रजिस्ट्रार जुडिशल को ओहदे से हटा दिया है और रजिस्ट्रार को इस मामले की तहकीकात का हुक्म दिया है। आगे कहा गया कि ये मसला मुकदमात की ये सिलसिला मुकदमात को मुकर्रर करने में गलती से मुतल्लिक है। और आगे केस का नंबर दिया गया है, जो केसेस लगाए गए थे मंसूर अली शाह साहब के और आयशा मलिक साहिबा और इरफान सादत खान साहब के सामने, उसका कहा गया है कि वो आइनी बेंच के बजाय आम बेंच, रेगुलर बेंच के सामने उन केसेस को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया। इससे जो वसाइल हैं इदारे के वो और टाइम जो है वो रिस्पोंडेंट्स का जो है वो साइलिन का उनका टाइम ज़ाया हुआ है। और आगे कहा गया है कि ये जो 3 जजेस पर मुश्तमिल एक रेगुलर बेंच के सामने जो केस मुकर्रर किया गया है, इसकी 13 जनवरी को समाअत हुई, जिसमें जो फंडामेंटल पॉइंट्स हैं उसके अलावा कस्टम्स एक्ट के सेक्शन को आइन से मुतसादिम होने के हवाले से भी सवाल उठाया गया था। इसकी बुनियाद पर जो बेंच है उस पर एतराज़ किया गया और बेंच को कहा गया कि आप ये केस नहीं सुन सकते, ये केस जो है वो आइनी बेंच को सुनना चाहिए। और उसके बाद समाअत 16 जनवरी 2025 तक मुलतवी कर दी गई। उसके बाद ये कहा गया कि जो रजिस्ट्रार ऑफिस है, जो फिक्सेशन ब्रांच है, जो केसेस फिक्स करते हैं, उनको जब अपनी संगीन गलती का एहसास हुआ तो उन्होंने ये मामला सुप्रीम कोर्ट की जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत बनाई हुई कमेटी है, जिसमें याहिया अफरीदी हैं, अमीनुद्दीन खान हैं और मंसूर अली शाह हैं, उस कमेटी से उन्होंने रब्ता किया और उनकी जो रजिस्ट्रार ऑफिस की जो फिक्सेशन ब्रांच है उसकी संगीन गलती को मद्देनजर रखते हुए कमेटी ने फौरी तौर पर इजलास बुलाया। ज़ाहिर है बुलाना था भाई, ये याहिया अफरीदी साहब 26वीं आईनी तरमीम की शाख पे बैठे हुए हैं और 26वीं आईनी तरमीम की शाख को कुछ भी होने लगेगा तो याहिया अफरीदी साहब से ज़्यादा कौन रिएक्ट करेगा और अमीनुद्दीन खान साहब से ज़्यादा कौन एक्टिव होगा। तो वो कहते हैं कि जनाब क्योंकि मामला बड़ा हसास था और बड़ा इंपॉर्टेंट था, तो इसलिए कमेटी ने फौरी तौर पे उन्होंने इजलास बुलाया 17 को और उन्होंने ये केस जो है वो आइनी बेंच को भेज दिया। आइनी बेंच के लिए जो कमेटी है उन्होंने उसको भेज दिया, इन मुकदमात को इस बेंच से वापस लिया और हुक्म दिया कि आर्टिकल 191 के तहत ये मामला जो है
وہ آئینی بینچ کی کمیٹی کے سامنے پیش کیا جائے. اور ریگولر کمیٹی نے یہ بھی ہدایت دی کہ آئندہ 191 کے تحت جتنے بھی مقدمات ہوں گے وہ آئینی کمیٹی کے سامنے رکھے جائیں گے، چاہے کوئی ریگولر بینچ جو ہے اس کے اوپر آرڈر ہی کیوں نہ کر چکا ہو. اب یہ وہ سوال ہے جس کو ڈٹرمن کرنا ہے سپریم کورٹ نے کہ آیا کہ اگر ایک ریگولر بینچ جوڈیشل آرڈر کر دیتا ہے تو اس جوڈیشل آرڈر کے بعد کمیٹی اس کیس کو واپس لے سکتی ہے نہیں لے سکتی. یا یہ سب یہ تو ڈٹ گئے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ ہاں میں نے کیا ہے، میں بار بار کروں گا، آئندہ بھی کروں گا، لیکن یحییٰ افریدی صاحب یہاں پر یہ نہیں بتا رہے کہ جو کچھ یحییٰ افریدی صاحب نے کیا ہے وہ کس آئینی اختیار کے تحت کیا ہے، یہ نہیں یحییٰ افریدی صاحب بتا رہے. اس کے بعد یہ بھی کہا گیا ہے کہ سپریم کورٹ کے رجسٹرار آفس کو تمام جو زیر التوا کیسز ہیں ان کی فوری طور پہ سکروٹنی کا کہا گیا ہے کہ تیزی سے سکروٹنی کریں، اور انہوں نے کہا ہے کہ وہ دیکھیں کہ جتنے بھی وہ کیسز جو آئینی بینچ کے سامنے جانے چاہیے وہ آئینی بینچ کی کمیٹی کے پاس جائیں، وہ ریگولر بینچ کے سامنے نہ جائیں. اس کے بعد یہ بھی اس میں اعتراف کر لیا گیا. اب یہ اعتراف نہیں ہے، یہ کوئی اعتراف نہیں ہے کہ 17 کو ہی آئینی بینچ کی کمیٹی بھی ملی، یہ تو آج ہو گئی بات نا. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر یہ اتنا نیک نیتی پہ مبنی آپ کا کام ہے یحییٰ افریدی صاحب کا، تو یحییٰ افریدی صاحب اسی دن پریس ریلیز جاری کرتے. تو آج یحییٰ افریدی صاحب نے چھٹی کر کے سارا دن دماغ لڑایا کیا کروں کیسے کروں، تو یہ ایک صفحہ سامنے آیا ہے. اور وہی ہوا ہے جو ہم کہتے ہیں کہ جب قاضی فائز عیسیٰ چیمبر بار پر جاتے تھے تو کوئی نہ کوئی بڑی واردات سامنے آتی تھی، تو وہی کر رہے ہیں یحییٰ افریدی صاحب. لیکن یحییٰ افریدی صاحب کراس کر گئے قاضی فائز عیسیٰ کو، قاضی فائز عیسیٰ نے کبھی کسی جوڈیشل آرڈر پہ تو اس میں تبدیلی نہیں کی تھی ایڈمنسٹریٹو سائڈ پہ. یحییٰ افریدی صاحب تو جوڈیشل آرڈرز کو جوتے کی نوک پہ رکھ رہے ہیں اور ان کو اپنے ایڈمنسٹریٹو آرڈرز کے ذریعے کالعدم کر رہے ہیں. یہ کام کم از کم قاضی فائز عیسیٰ کے دور میں نہیں ہوا تھا. اس کے بعد وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ 17 کو دونوں کمیٹیز ملی، 17 کو ریگولر کمیٹی بھی ملی، اور دوسری جو آئینی بینچ کی کمیٹی ہے یعنی امین الدین خان، جمال خان مندوخیل اور محمد علی مظہر صاحب وہ بھی ملے، اور انہوں نے 26ویں آئینی ترمیم سے متعلق تمام کیسز جو ہے وہ آئینی بینچ کے سامنے 27 تاریخ کو سماعت کے لیے مقرر کر دی ہیں. اور اس کے بعد یہ بھی کہا گیا کہ منصور علی شاہ صاحب، عقیل عباسی صاحب پہ مشتمل بینچ نے آج جو ایڈیشنل رجسٹرار جوڈیشل ہیں ان کے خلاف توہین عدالت کی جو کارروائی شروع کی گئی ہے اس کی سماعت کی. تاہم جو نظر عباس صاحب ہیں وہ چھٹی پر تھے کیونکہ وہ بیمار ہیں، اور اب ظاہر ہے نظر عباس صاحب کو تو آپ قربانی کا بکرا بنا رہے ہیں، آپ ان کو اپنی انا کی بھیڑ چڑھا رہے ہیں. کیوں؟ کام آپ نے کیا، کمیٹی کا اجلاس آپ نے بلایا، رجسٹرار آفس سے. اب مسئلہ یہ ہے کہ نظر عباس صاحب کبھی یہ بات نہیں مانیں گے، کبھی یہ بات اعتراف نہیں کریں گے، کبھی یہ نہیں کہیں گے کہ مجھے تو یہ انہوں نے جناب یحییٰ افریدی صاحب نے یا امین الدین خان صاحب نے یا کسی اور نے جہاں سے بھی ان کو کہا گیا کہ فوراً یہ نوٹ پٹ کرو اور آج یہ کمیٹی بیٹھے گی، دونوں کمیٹیز آج بیٹھیں گی، یہ انہوں نے خود نہیں کیا، ان سے یقیناً یہ کروایا گیا ہوگا. لیکن اب وہ یہ بات نہیں کر سکیں گے، ظاہر ہے ان کے لیے اتنا آسان نہیں ہے. پاکستان میں اس وقت جو ماحول ہے، اس ماحول میں یہ وہ مجھے نہیں لگتا کہ وہ یہ اعتراف کریں گے، انکشاف کریں گے اور سچ بتائیں گے. تو بتایا گیا کہ جناب آج وہ بیمار ہونے کی وجہ سے نظر عباس صاحب چھٹی پہ تھے، تو سلیم خان صاحب جو ہیں محترم وہ پیش ہوئے اور انہوں نے بتایا کہ غلطی کی وجہ سے یہ کیسز جو ہے وہ ریگولر بینچ کے سامنے رکھا گیا اور جس کی تحقیقات کی جا رہی ہیں. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو بینچ سے کیسز واپس لے کر اور جو آئینی بینچ کو بھیجنا یہ بدنیتی نہیں تھی، بلکہ یہ ایک نیک نیتی کا عمل تھا کہ ایک غلطی ہوئی تھی، اس غلطی کو سدھارنے کے لیے کیا گیا ہے. اور آگے یہ بتایا گیا ہے کہ سپریم کورٹ نے جو ایڈیشنل رجسٹرار جوڈیشل ہیں ان کو عہدے سے ہٹا دیا ہے، اور انہوں نے رجسٹرار کو چیف جسٹس نے ہدایت کی ہے کہ وہ آئندہ کسی بھی اس طرح کی صورتحال سے بچنے کے لیے جو ہے وہ احتیاط کریں اور کوئی کیس ایسا نہ لگے ان ریگولر بینچ کے سامنے جو آئینی بینچ کے سامنے جانا چاہیے. اب مسئلہ یہ ہے کہ اس ساری صورتحال میں جو یہ ہوئی ہے اس میں یحییٰ افریدی صاحب جو ہے وہ نہیں بتا رہے جو اصل سوال ہے. اصل سوال بار بار یہ پوچھا جا رہا ہے کہ جب ایک جوڈیشل آرڈر ہو گیا تو اس جوڈیشل آرڈر کو ایڈمنسٹریٹو آرڈر کے ذریعے کیسے بدلا گیا. یہ ہے وہ سوال جس سوال کا جواب اس نوٹ میں بھی نہیں ہے، اس پریس ریلیز میں بھی نہیں ہے. اور یہ ایک کوشش تو کی ہے یحییٰ افریدی صاحب نے ایک آنکھوں میں دھول جھونکنے کی لوگوں کے، لیکن لوگوں کی آنکھوں کا عمران خان نے آپریشن کر دیا ہے اور اب لوگوں کو وہ ساری چیزیں نظر آ رہی ہیں جو پہلے وہ نہیں دیکھ سکتے تھے. اور اب اس پریس ریلیز کا کل صبح ذکر ہوگا. یہ سپریم کورٹ میں ہونے والی اہم سماعت سے 14-15 گھنٹے پہلے یہ پریس ریلیز آیا ہے
اب اس پہ کل یہ بات، لیکن دیکھیں کل جو ہے نا وہ توہین عدالت کی کارروائی اگر وہ اس بنیاد پہ ڈراپ کروانا چاہتے ہیں کہ کیونکہ اب چیف جسٹس پاکستان نے انتظامی سائٹ پہ اس معاملے کو دیکھ لیا ہے، تو میرا نہیں خیال کہ یہ معاملہ اتنا آسان ہے. بہرحال دیکھتے ہیں جی کل کیا ہوتا ہے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.